بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ہمیشہ پانی پیتے وقت پانی کو دیکھ کر پانی پیا کریں، نظر تیز ہونے لگے گی۔ اگر تم ہمیشہ اپنی جوانی کو برقرار رکھنا چاہتے ہو تو نیم گرم پانی کے اندر کھجور کے 2 دانے بھگو کر کھا لو۔ واش روم کے اندر موبائل کا استعمال ہرگز نہیں کرنا چاہیے، اس سے آپ کو بھولنے کی بیماری لگ جائے گی۔ جو ایک سانس میں پانی پینے کا عادی ہو وہ جلد باز ہوتا ہے۔ جو رات کو باوضو ہو کر سوتے ہیں ان کو برے خواب کبھی نہیں آتے۔ اگر آپ صبح کو ناشتہ وقت پر نہیں کرتے تو کچھ ہی دنوں میں آپ کو تیزابیت کی شکایت ہو جائے گی۔ تربوز جسم کی ہڈیوں کو کمزور کرنے والی بیماریوں کے خلاف کام کرتا ہے۔ ایک لیمو پانی میں ابال کر پی لینے سے بدن کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ پیلے رنگ کا جوتا پہننے سے بچھو نہیں کاٹتے۔ الو کی آنکھ میں آنکھیں ڈال کر دیکھنے سے انسان کے اندھے ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ دہی کے ساتھ ناشتہ کرنے سے خون کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ بکری کا دودھ روزانہ پینے سے رنگت گوری اور بدن کی قوت میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ نہانے کے بعد کلونجی کھا لینے سے کبھی بھی کالے یرقان کی بیماری نہیں ہوتی۔ سر میں روزانہ کنگھی کرنے سے سر میں خون کی روانگی بہترین ہو جاتی ہے۔ ہلدی میں زخم بھرنے اور سوجن کم کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے اور گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پینے سے جوڑ مضبوط ہو جاتے ہیں۔ صبح نہار منہ پودینے کا پانی پینے سے چہرے پر جھریاں نہیں آتیں۔ لیمو کو چوس کر پیاز کاٹ لیا جائے تو آنکھوں میں آنسو نہیں آتے۔ ہلدی کو بھون کر اس پر شہد لگا کر چاٹ لینے سے زکام ختم ہو جاتا ہے۔ رات کے وقت میٹھا کھا کر سونے سے نیند میں خلل پیدا ہوتا ہے اور یہ موٹاپے کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ آنکھوں میں دھندلا پن نظر آنے لگے تو سونے سے پہلے آنکھوں میں سرما لگا لیں، اس سے نظر بھی تیز ہوگی اور دھندلا پن بھی ختم ہو جائے گا۔ جو عورتیں خوشحال زندگی گزارنا چاہتی ہیں ان کو چاہیے کہ چغلی کی عادت چھوڑ دیں اور حسد کرنے سے بچی رہیں۔ جو عورتیں ہاتھ سے کڑھائی کرتی ہیں ان کی ذہنی صلاحیت بہت اچھی ہوتی ہے۔ پیاز کی خوشبو سونگھنا دل کو طاقت دیتا ہے۔ اگر اپنے چہرے کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو بادام کا تیل چہرے پر لگائیں۔ پودینے کے پتے چہرے پر رگڑنے سے جلد تازہ اور نرم و ملائم ہو جاتی ہے اور چہرے کی جھریاں اور چھائیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ میٹھے مشروبات زیادہ استعمال کرنے سے گریز کریں، یہ جسم میں پانی کی کمی کرتے ہیں اور آپ کے گردوں کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ ایک گلاس پانی کے اندر سونف کے تیل کے چند قطرے شامل کر کے پینے سے موٹاپا چند دنوں میں ختم ہو جائے گا۔ چہرے کا رنگ سانولا ہو تو لیمو کا پانی چہرے پر لگا کر سو جائیں، صبح چہرہ گورا اور چمکدار نظر آنے لگے گا۔ نہاتے وقت پانی میں نمک ڈال کر نہانے سے بغلوں سے پسینے کی بو نہیں آتی۔ غسل خانے کے اندر زنگ کے داغ پڑ جائیں تو کپڑے کو سرکے میں بھگو کر فرش یا بیسن پر خوب رگڑیں، داغ دور ہو جائیں گے۔ نمک اور شہد سے دانت صاف کریں، دانت چمک اٹھیں گے اور مضبوط بھی ہوں گے۔ بڑھاپے میں بھی ٹانگیں گھوڑے جیسی کرنی ہیں تو ایک دانہ کسی بھی ڈرائی فروٹ کا دودھ کے ساتھ کھانے کا معمول بنا لیں۔ اگر جوانی برقرار رکھنی ہے تو روزانہ نہار منہ لال سیب کا رس پی لیا کریں۔
نمکین پانی سے نہانے سے جھریاں نہیں پڑتیں۔ گندم کے آٹے میں سونف شامل کر کے کھانے سے بوڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ اگر کسی کو وزن کم کرنا ہے تو وہ پپیتا کھائے، لہسن کھائے اور لیموں اور شہد کا استعمال کرے۔ روٹی کھا لینے سے قبل کھجور کا ایک دانہ کھا لو، کھانا بہت جلد ہضم ہو جائے گا۔ زیادہ گھی والی چیزیں استعمال کرنے سے گلے کا انفیکشن ہو جاتا ہے۔ دار چینی کے روزانہ استعمال سے یادداشت بھی بہتر ہو جاتی ہے۔ گائے کا دودھ استعمال کرنے سے ناخن، آنکھیں اور بال خوبصورت ہو جاتے ہیں۔ کپڑوں پر چائے گر جائے تو کپڑوں پر مکھن لگا دیں، چائے کا داغ مٹ جائے گا، اور مکھن موجود نہ ہو تو چائے کا داغ سوکھنے سے پہلے اس پر لیموں کا رس ڈال کر رگڑ لیں۔ بیسن کی روٹی کھاؤ، معدے کو طاقت ملے گی۔ جو روزانہ کیلے کھاتے ہیں ایسے لوگوں کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ کالے چنے کی روٹی بنا کر کھانے سے بال صحت مند اور کالے ہو جاتے ہیں۔ جسمانی صحت کے لیے اور جسمانی طاقت کے لیے کالے چنے بہت ہی مفید چیز ہے۔ زیتون کے تیل میں اجوائن ڈال کر لگانے سے سر میں خشکی نہیں ہوتی۔ جس کو بہت زیادہ غصہ آنے لگے تو جان لو کہ اس کو اندر سے کوئی بیماری کھا رہی ہے۔ گرم چیز کھانے سے دل کمزور ہونے لگتا ہے۔ گرم چیز کھانے سے دانت بھی کمزور ہو جاتے ہیں اور زبان جلنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ جو ایلو ویرا کچا کھاتا ہے اس کو کبھی بھی طاقت کی کمی نہیں آئے گی۔ زیادہ پانی پیا کرو، گردے خراب نہیں ہوں گے۔ پانی ساری بیماریوں کا علاج ہے۔ دانت میں درد ہو تو الائچی والی چائے پی لیا کرو، دانت کا درد فوری طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ جو دائیں کروٹ لیٹ کر سوتا ہے اس کو زندگی بھر پتھری نہیں ہوگی۔ تلی ہوئی چیزیں کھانے سے چہرے پر دانے نکل آتے ہیں۔ منہ میں چھالے پڑنے اور معدہ خراب ہونے کی سب سے بڑی وجہ تلی ہوئی چیزوں کا استعمال ہے۔ نظر خراب ہو یا کان میں درد ہو تو سونف اور شہد مکس کر کے کھا لیا کرو۔ گھر میں لیموں کا پودا ہو تو مچھر نہیں آتے۔ گھر میں سفید رنگ کا پینٹ ہو تو مچھر نہیں آتے۔ ہچکی روکنی ہے تو سانس کو روک کر 100 تک گنو، ہچکی رک جائے گی۔ رات کو کچا دودھ پی لیا کرو، آپ کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ نہار منہ دہی کھا لیا کرو، خون کی روانی بہتر ہو جائے گی۔ لیموں کا رس زیادہ نکالنا ہے تو لیموں کو پہلے دونوں ہاتھوں سے اچھی طرح مسل دو اور پھر رس نکالو، یا لیموں کو 1 منٹ کے لیے نیم گرم پانی میں ڈال دینے سے اس کا رس بہت زیادہ نکلتا ہے۔